بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں فہیم صدیقی اور آپ دیکھ رہے ہیں فوکس وت فہیم. انتہائی دلچسپ قسم کی ویڈیو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں, اور یہ ہے کوئس کا شربت لینے والوں کا رش. آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, ہر انچ پہ ہاتھ موجود ہے, ہر انچ پہ بوتلیں موجود ہیں, اور ہر شخص چاہتا ہے اس کی بوتل پہلے بھر دی جائے تاکہ وہ اپنے گھر یا اپنی شاپ یا اپنی جگہ پہ جا کے آرام سے افطار کر سکے اور یہ شربت پی سکے. کافی بڑا یہ ٹب ہے جس میں یہ شربت بھرا ہوا ہے, دو ٹب رکھے ہوئے ہیں, اور دو لوگ مسلسل کپی کی مدد سے بوتلیں لوگوں کی بھرنے میں مصروف ہیں. کوئی کرونا نہیں ہے یہاں پہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے کسی بھی قسم کا. اور یہ جگہ جو ہے ہم آپ کو بتاتے چلیں, یہ جو کہ آئی آئی چندری گڑھ روڈ پر واقع ہے یہ جگہ, اور یہاں پر لوگوں کا کافی رش لگا ہوا ہے. مسلسل لوگ آتے جا رہے ہیں, اپنی اپنی بوتلیں بھروا رہے ہیں اور جاتے جا رہے ہیں. اس لڑکے کی آنکھوں کو دیکھیں, کتنی حسرت کی نگاہ سے وہ اس شربت کو دیکھ رہا ہے اور چلا رہا ہے, چاہتا ہے کہ جلد سے جلد اس کی بوتل کو بھر دیا جائے. ان مناظر کو دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ غربت اور مہنگائی کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے, کہ شربت کی بوتل اب لوگوں کی طاقت سے باہر ہوتی جا رہی ہے. ایک کوئس کی بوتل یا روح افزا کی بوتل آپ لینے چلے جائیں تو یہ 250 سے 300 روپے تک ہے. تو اب ایک آدمی کس طریقے سے اتنی مہنگی شربت کی بوتل خریدے جس کی تنخواہی 10,000 روپے ہے یا 12,000 روپے ہے. تو برائے مہربانی ان غریبوں کا بھی خیال کریں جو اس مہنگے شربت کو نہیں خرید سکتے ہیں. تو اسی لیے ان صاحب نے بھی یہ اسٹال لگایا ہے شربت کا, اور یہ روزانہ کی بنیاد پہ یہ اسٹال لگاتے ہیں, اور کافی تعداد میں شربت کی بوتلیں یہاں لوگوں میں شربت بنا کے تقسیم کرتے ہیں. اور یہ عمل اللہ کو بھی بہت پسند ہے کہ لوگوں کو اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھنا چاہیے, تاکہ جو خود کھا رہے ہیں اور پی رہے ہیں وہ دوسروں کو بھی کھلائیں اور پلائیں. اگر آپ بھی کچھ خاص چیزیں ہمارے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں, جو آپ کی نظر سے گزر رہی ہوں یا آپ کی موجودگی میں ہوتی ہوں یا آپ کے سراؤنڈنگ میں ہوتی ہوں, تو آپ ہمیں اس کے بارے میں ضرور بتائیے کہ کیا ہو رہا ہے. ہم پوری کوشش کریں گے ان سب چیزوں کی بھی ویڈیوز بنا کے آپ کے لیے اپنے چینل پر پیش کریں. تو ویڈیو کو کوشش کریں آخر تک دیکھیں, آپ کو یقیناً بہت ہی زبردست قسم کے مناظر دیکھنے کو ملیں گے, اور یہ ٹب کس طریقے سے خالی کیے جاتے ہیں اینڈ میں وہ بھی نظر آئے گا آپ کو. تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہاں پر کس طریقے سے لوگ یہ شربت حاصل کرنے کے لیے جمع ہوئے ہوئے ہیں. سراؤنڈنگ کے مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, آس پاس کی بلڈنگیں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں, اس سے آپ کو اندازہ ہوگا یہ کون سی جگہ ہے. اگر آپ جگہ کو ڈسکور کر پائیں تو اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ یہ کون سی جگہ ہے. تو ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیو میں, نئی اپڈیٹ اور نئی ڈیٹیلز کے ساتھ. اور ہاں, ایک بات تو بتانا میں بھول ہی گیا, اس ویڈیو میں آگے چل کے آپ ونر کو بھی دیکھیں گے جس نے اپنا جگ بھرا شربت سے اور فاتحانہ انداز میں ہنستا ہوا وہاں سے اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا. تو ویڈیو آخر تک دیکھیں گے تو آپ کو یقیناً وہ منظر بھی نظر آئے گا. بہت شکریہ. اور ہاں, اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو نئی نئی ویڈیوز فوراً ملتی رہیں. لائک کریں یا ڈس لائک کریں یا آپ کی مرضی ہے, کمنٹ ضرور دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں, کیا دیکھنا پسند کرتے ہیں, تاکہ ہم وہی چیزیں آپ کو ضرور دکھائیں. ملتے ہیں بہت جلد پھر. السلام علیکم, فی امان اللہ, پاکستان زندہ باد. Thank you.